नाखुश बेदार हूं मर मर के सिलों से, मेरे लिए मट्टी का हरम और बना दो। देखें, मकसद होता है नबी अलैहिस्सलाम के दीन को आबाद करना, मस्जिदें आबाद हो, मस्जिदें भरी हों और सभी नमाजी हों, उनमें किसी में भी बुग़्ज़ ना हो। कुरान क्या कहता है जब इस्लाम आया? यही आयत नंबर 103 पढ़े सूरत आल इमरान की। क्या अल्लाह ताला ने फरमाया? फज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम। अल्लाह ताला फरमाता है हमने तुम पर कितनी बड़ी नेमतें नाज़िल की, हमने तुम पर कितने इनाम किए। क्या इनाम किए? फरमाया तुम्हारे अंदर बुग़्ज़ थे, तुम्हारे अंदर कीना था, तुम्हारे अंदर हसद था, हमने सब निकाल के तुम्हें आपस में भाई भाई बना दिया। मकसद है कि अगर इस्लाम आ गया, फिरका न्यू नहीं बना, तो फिर मोहब्बत हो गई, फिर मोहब्बत है, फिर प्यार है, फिर आपस में मेहरबान है इंसान आपस में। जब फिरका नया बनता है, फिर उनको मुसलमान मरते रहें, पिसते रहें, नए फिरकों को क्या लगे मुसलमान भला आग में जलाए जाएं, उनको कत्ल कर दिया जाए, ज़िबा कर दिया जाए। जब जमातें न्यू बनती हैं, तहरीकें न्यू बन जाती हैं, जब फिरके नए नए बन जाते हैं, फिर दूसरों का दर्द खत्म हो जाता है, फिर मुसलमानों का दर्द ही खत्म हो जाता है। देखें, आगा खानी एक फिरका है, अब मुसलमानों पे जितना जुल्म हो जाए, इतना अमीर तरीन वो फिरका है, उनको मुसलमानों का कोई दर्द है नहीं, क्योंकि वो फिरका है। ये फिरके हैं जिसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि 73 फिरके होंगे। ये पेशन गोई है हुजूर अलैहिस्सलाम की, ये हुजूर का हुक्म नहीं है कि तुम 73 फिरके बनाओ, ये पेशन गोई है। आने वाले हालात के बारे में नबी अलैहिस्सलाम आगाह फरमा रहे हैं। और 72 फिरके बनेंगे। एक फिरका तो है ना, एक जमात तो बन चुकी है, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक जमात जन्नत में जाएगी। कौन सी? जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो मेरे और मेरे सहाब के नक्शे कदम पे होंगे। इसका मतलब है कि वो जमात बन चुकी है, वो सहाबाए कराम हैं, वो उसका आगाज नबी अलैहिस्सलाम ने उस जमात का कर दिया है। अब कितने फिरके बनेंगे? कितने? वो तो हुजूर ने फरमाया 73 फिरके होंगे, बनेंगे कितने? 72। वो 72 फिरके खारजी बने, राफजी बने, जिन्होंने शर फैलाए, लड़ाइयां की, झगड़े किए, मुसलमानों का दर्द ही खत्म हो गया, मुसलमानों की सल्तनतें उजाड़ दी उन्होंने। इस्माइली फिरका, बहाई फिरका, ईरानुल्लाह बहाई का, अब मिर्जई फिरका, ये है फिरके। इसे कहते हैं तफर्रकात। ये कोई मजहब नहीं है, ये फिरके हैं जो आग जलाते हैं, जो भड़काते हैं मुसलमानों में। अब मिर्जई किसी मुसलमान का दर्द रखते हैं? कतई नहीं रखेंगे, क्योंकि उनके दिलों में मुसलमानों का बुग़्ज़ है। वो तो मुसलमानों के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में उन्होंने अपना एक नबी बना लिया। अब वो थोड़ी सी चालाकी करने के लिए वो नबी अलैहिस्सलाम का भी नाम लेते हैं। चालाकी क्यों? इसलिए कि लोग हम पे एतमाद करें। वैसे उनके दिल में बड़ा बुग़्ज़ है, बड़ा हसद है, और मुसलमानों पे जितना मुश्किल वक्त आ जाएगा वो लोग खुश होंगे। आगा खानी फिरका बड़ा खुश होगा, सबाई फिरका बड़ा खुश होगा। ये सारे फिरके हैं जिन्होंने मुसलमानों से अलहदा जमातें तैयार कर ली। हमें अल्लाह ताला ने सख्ती के साथ मना किया है, तुमने अलहदा जमात नहीं बनानी, तुमने अलहदा फिरके नहीं बनाने। वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, तुम बस अल्लाह की रस्सी को मजबूती के साथ थामो। रस्सी क्या है? अल्लाह की। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, सहाबाए कराम कुरान पाक पढ़ रहे थे, हुजूर अलैहिस्सलाम हुजरा मुबारक से तशरीफ लेके आए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम्हारे हाथों में क्या है? अर्ज की हमारे हाथों में अल्लाह का कुरान है जो आप पे नाज़िल हुआ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया तुम इस पे मुकम्मल ईमान रखते हो? जी हाँ या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस पे मुकम्मल ईमान रखते। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया फस्तबशिरू फस्तबशिरू फस्तबशिरू, तुम खुश हो जाओ, तुम खुश हो जाओ, तुम खुश हो जाओ। ये वो अल्लाह की रस्सी है जिसका एक सिरा तुम्हारे हाथ में है, दूसरा सिरा रब रहमान के हाथ में। ये वही कुरान है, यही अल्लाह की रस्सी। अगर हम इसमें कोई नुक्ते, कोई पॉइंट, कोई फलसफी बातें, कोई मंतकी बातें अगर ऐसी करनी शुरू करेंगे यहूदुन नसारा की तरह, फिर क्या बने? फिर नया फिरका बने। कुरान पाक बस आयत पढ़ी, उसका मफहूम और उसके तशरीह में जो हदीस आ रही है वही लेके आनी चाहिए। यहूदियों ने क्या किया? ईसाइयों ने क्या किया? ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने रूहुल्लाह कहा। अब वो जो फलसफी थे, मंतकी थे, अपने आप की धाक बैठाने वाले थे मजमू में, उन्होंने रूहुल्लाह को ऐसा फिर उस लफ्ज को पकड़ा, उसमें ऐसी मंतकें गढ़ी, ऐसे
فلسفے گڑے کہ روح کہاں سے نکلتی ہے، کیسے آئی، لہٰذا وہ اس سٹیج پہ جا کے پہنچے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں معاذ اللہ۔ جب کسی بھی چیز کو یوں پوائنٹ نکالنے والے، نمبر ٹانگنے والے نکلیں گے، اور دین اسلام یہ ایک مذہب ہے، یہ کوئی کاروبار نہیں، یہ کوئی تجارت نہیں ہے، یہ کوئی بزنس نہیں ہے۔ جب اس میں لوگ ہنر سیکھنا شروع کریں گے، لوگ اس کو بزنس بنا لیں گے، کاروبار بنا لیں گے، جب اس میں 40 ہزار 50 ہزار روپے بولی لگنی شروع ہو جائے گی دین اسلام کا پیغام دینے والوں کی، کہ 1000 کا خطیب آ رہا ہے، 10,000 کا خطیب آ رہا ہے، لاکھ کا خطیب آ رہا ہے، پھر وہ گھر میں نئی نئی باتیں بنا کے لائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اب ان کی بولی میں مانگ آئے، ان کی بولی بڑھے، ان کی ڈیمانڈ اور بڑھے، پھر انہوں نے نئے نئے فلسفیانہ باتیں، نئی نئی منطقیانہ باتیں، پھر نئے نئے رنگ لے کے آئیں گے، وہ ہنر سیکھ کے آئیں گے، تو پھر ہوگا کیا؟ اسلام کا بگاڑ ہوگا، پھر اسلام کی شکل بدلی جائے گی، پھر کوئی اور ہی اسلام سامنے لایا جائے گا۔ کیوں؟ اگر قرآن پاک کا ہی وہ لوگ پیغام دیں گے تو کس نے 80,000 روپے دینا ہے، کس نے 1,00,000 روپے دینا ہے؟ اس لیے دین اسلام کوئی کاروبار نہیں ہے، دین اسلام ایک مذہب ہے۔ اس کے پھیلانے والوں کے بارے میں نبی علیہ السلام نے فرمایا، جو دین اسلام کا کام کرتا ہے، جو قرآن و حدیث کا کام کرتا ہے، قرآن و حدیث پڑھتا ہے، اور باقی ایک عام آدمی ساری رات کھڑا ہو کے عبادت کرتا رہے، اور عالم دین فکر اور سوچ رکھے قرآن اور حدیث کی، فکر اور سوچ قرآن و حدیث کی، اور فکر رکھنے والا انسان ساری رات آرام کرے، عالم دین ساری رات آرام کرے، اور ایک عام آدمی ساری رات عبادت کرے، تو عالم دین کا سونا افضل ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کا درجہ اس لیے بڑا ہے کہ انہوں نے دین اسلام کو کاروبار نہیں سمجھا، یہ یہاں سے پیسے نہیں کماتے، ان کی نظر صرف آخرت پر ہے، انہوں نے آخرت میں اجر لینا ہے اللہ سے۔ اگر دنیا میں ہی اجر کمانے شروع کر دیے تو پھر بھائی تم سے پھر دنیا دار بندہ ہی اچھا ہے، جو کبھی نہ کبھی آخرت کمانے کے لیے کوئی نماز پڑھتا ہے، جو آخرت کمانے کے لیے مسجد میں پیسے دیتا ہے، جو آخرت کمانے کے لیے تجھے چندہ دیتا ہے، پھر تو اس کی آخرت زیادہ اچھی ہونی چاہیے۔ آخرت تو آپ نے کمانی تھی، آخرت کے لیے تو آپ نکلے تھے، اخرجت للناس، آپ لوگوں کے لیے نکالے گئے۔ اسی لیے جب کوئی نئی جماعت بناتا ہے اسلام میں تو اس کو فرقہ کہا جاتا ہے۔ اس سے اللہ تعالیٰ نے سختی کے ساتھ منع کیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور اقدس میں عبداللہ ابن سلول نے پوری کوشش کی ہے اپنی جماعت علیحدہ کرنے کی، مسجد اس نے علیحدہ بنائی، نبی علیہ السلام نے وہ بھی گرا دی، علیحدہ نہیں بنانے دی۔ اب کچھ اصحاب تھے جنہوں نے یہ کوشش کی کہ عبداللہ ابن سلول کو قتل کر دیا جائے، جیسے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تلوار لے کے نکلے جب انہوں نے مہاجرین کے بارے میں نازیبہ کلمات کہے اور مسلمانوں کو لڑانے کی کوشش کی عبداللہ ابن سلول، نبی علیہ السلام نے حضرت عمر کو منع کیا، آپ نے اسے قتل نہیں کرنا، حالانکہ تمام لوگوں کو اس بات کی خبر تھی کہ یہ سازشی ہے، یہ لڑائیاں جھگڑے کرنے والا شخص ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی علیہ السلام یہ چاہتے تھے کہ مسلمانوں کی جمعیت نہ ٹوٹے۔ ہمیں تو پتہ ہے کہ یہ کون شخص ہے، یہ کون ہے، ان کا مشن کیا ہے، کفار کے مقابلے میں تو ہم ایک ہیں نا، کفار کے مقابلے میں ایک رہیں، آپ کفار کے مقابلے میں ڈٹ کے رہیں، مسلمانوں کے خلاف ہی فتوے جاری کرتے رہنا، یہ تو پھر وہ یہود النصارہ والی سازش ہوئی۔ اصلاح کریں، اسلام میں اصلاح ہے، مسلمان اگر کوئی پڑھا لکھا آدمی اگر کوئی نیا راستہ اختیار کرتا ہے تو اس کی اصلاح کی جائے، اصلاح کی کوشش کی جائے، یہ بھی عبادت ہے۔ علماء اصلاح کرتے ہیں اور عام عوام جو رستے بھٹکتی ہے اس کی اصلاح کرنا ہی مین علماء کا مقصد ہوتا ہے۔ اے میرے دوستو، اس لیے علامہ اقبال نے کہا تھا، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے۔ ہم یہی کہتے ہیں کہ مسلمان ایک ہو جائیں، مسلمان ایک ہو جائیں، قرآن پاک اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پکی سچی محبت کریں اور یہی محبت دنیا میں عام کریں۔ اب دیکھیں مالدیپ میں اسلام کیسے پھیلا، وہ سبھی لوگ کافر تھے، سبھی غیر مسلم تھے۔ جب تجارتی قافلے گئے مالدیپ میں، انہوں نے لوگوں نے دیکھا تجارتی قافلے جو آئے ہیں یہ لوگ بڑے اچھے بڑے مخلص تاجر ہیں، جھوٹ نہیں بولتے، دو نمبری نہیں کرتے، کسی کے ساتھ فراڈ نہیں کرتے، ایک نمبر چیز بیچتے ہیں۔ ان کا یہی کھرا مال دیکھ کر، ان کی سچائی دیکھ کر، ان کے حشاش بشاش چہرے دیکھ کر، ان کا یہ مذہب اسلام دیکھ کر مالدیپ والوں نے اسلام قبول کیا۔
یہ ہوتے ہیں مسلمان۔ مسلمانوں کا کام ہوتا ہے جھوٹ سے پرہیز کرنا، دو نمبری سے پرہیز کرنا، آپس میں محبت پیدا کرنا، اتفاق پیدا کرنا، اتحاد پیدا کرنا، تاکہ کفار کے مقابلے میں ہم یکجاں ہو جائیں۔ اس لیے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں انسانوں سے۔ انسان جو ہوا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرما دیا ہے، یہ بات حرف آخر نہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ہے کہ انسان غلطیوں کا پتلا ہے، انسانوں سے غلطیاں ہوتی ہیں اور انسان انسانوں کی اصلاح کرتے ہیں۔ اسی لیے انسانوں میں ہی استاد پیدا کیے گئے ہیں، تاکہ انسان انسان کی اصلاح کرے اور انسان ہی انسان کا رہبر بنے، انسان ہی انسان کی عزت اور توقیر کرے۔ اللہ تعالی ہم سب کو فتنوں سے، فرقوں سے بچ کر دین اسلام کا پیروکار بننے کی توفیق نصیب فرمائے۔